أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرد کے دو منصب ہیں ایک ظاہری ایک باطنی ظاہر وجود کو احمد کہتے ہیں باطن کو محمد کہتے ہیں احمد وجود کو کہتے ہیں محمد اس میں موجود روح کو کہتے ہیں اہل ظاہر محمد اور احمد میں فرق نہیں کرتے لوگ محمد اور احمد کو ایک کیٹیگری میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جس سے تمام اختلافات جنم لیتے ہیں جب بھی بات ہو رہی ہوگی تو ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ بات احمد کی ہے یا محمد کی احمد بطور شخصیت جسم ظاہری وجود احمد کسی کے باپ تھے کسی کے بیٹے تھے کسی کے شوہر تھے پیدا بھی ہوئے اور اپنی عمر تبعی جی کر اس جہان فانی سے منتقل ہو گئے اگر تو ہم بات کر رہے ہیں تو اس کا جنم اور مرن ہے محمد بطور بے مثال و لازوال زندہ و جاوید کردار اگر تم ہم محمد کی بات کریں تو نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ بیٹا نہ شوہر مَا كَانَ مُحَمَّدٌ آبَا أَحَدٍ مِّن رِجَالِكُمْ وَلَكِنَّا رَسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا یعنی محمد تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں لیکن اللہ کے رسول ہیں اور سب نبیوں کے آخر میں تشریف لانے والے ہیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا ہے محمد پیدا نہیں ہوتا اور نہ ہی مرتا ہے موت حیات سے ماورا ہے محمد کا جنم نہیں ہوتا محمد تو تخلیق ہوتا ہے محمد بنایا جاتا ہے خلق کیا جاتا ہے محمد کا میلاد نہیں ہوتا میلاد اس کا ہوتا ہے جو پیدا ہوتا ہے ہر فرد کا باطن محمد ہے محمد روحانی و نورانی وجود کو کہتے ہیں جو ماں کے پیٹ سے نہیں بلکہ انسان کی خودی کے نشو نما اور ارتقاء کے نتیجے میں خلق ہوتا ہے انسان کا روحانی وجود پیدا نہیں ہوتا یہ تو پیدائش و موت سے ماورا کی بات ہے تو جو پیدا ہوتا ہے اس کا جنم اور مرن دن ہوتا ہے محمد تو ہر دور ہر زمانے میں مقام محمدی بن کر چمکتا ہے جس طرح ڈاکٹر انجینئر پائلٹ ماں کے پیٹ سے پیدا نہیں ہوتے بلکہ محنت مشقت مسلسل کڑی لگن سے تیار ہوتے ہیں خلق ہوتے ہیں بڑی محنت کے بعد بندہ اس مقام تک پہنچتا ہے تب جا کر لوگ اسے ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں ڈاکٹر پیدا نہیں ہوتے بنتے ہیں بالکل اسی طرح محمد پیدا نہیں ہوتا خلق ہوتا ہے بنتا ہے ڈاکٹر کسی کا بھائی بیٹا شوہر نہیں ہوتا ڈاکٹر انجینئر تم میں سے کسی کے باپ بھائی یا بیٹے نہیں لوہار بڑھی نائی موچی کمہار جلاہا یہ ذات وہ شخصیات نہیں بلکہ ہنر ہے فن ہے صلاحیت ہے محمد بطور زندہ گرو ہر دور ہر زمانے میں حاضر و ناظر موجود ہوتے ہیں دین اسلام میں شخصیت پرستی کی کوئی گنجائش نہیں اگر دین اسلام میں شخصیت پرستی کی گنجائش ہوتی تو ہم آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بت بنا کر انہیں پوج رہے ہوتے عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب زندہ و جاوید کردار ہیں ہر فرد اپنے اندر ان صلاحیتوں و صفات کا اجرا کر سکتا ہے عیسیٰ موسیٰ ابراہیم اور محمد یہ سب زندہ و جاوید کردار ہیں اپنی ذات کو ڈیولپ کر کے مقام محمد کی کنیت و ماہیت کو جان و سمجھ سکتا ہے جشن محمدیہ ہے کہ خودی کو جان اپنی ذات کا عرفان حاصل کر اس جسم میں موجود لافانی و لا زوال طاقت جسے روح یا روح محمد کہتے ہیں اس کا ادراک ہی آمد مصطفیٰ کا حقیقی جشن ہے عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول ہر انسان جو عقل و شعور کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے تو اس کو اپنی ذات کی جستجو و عرفان کی طرف دھیان جاتا ہے
इस जस्तजु व तलाश में उसके जहन में बुनियादी तीन सवालात होते हैं जिसको लेकर महवे सफर होता है। मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ और कहाँ जाना है। जब वो इन सवालात पर गौर करता है तो साथ ही उसके जहन में ये बात भी आती है कि मैं वाहिद फर्द तो नहीं जिसके जहन में ये सवालात आए हैं। मुझसे पहले भी तो किसी को मतलूबा सवालात से साबका पड़ा होगा। उसने उसके लिए क्या किया, क्या जद्दोजहद की, क्या जुस्तजु की, क्या ऐसे लोग मौजूद भी हैं? अगर होते हैं तो कहां और किधर होते हैं। इरफान जात के लिए उसकी नजर आरिफ कामिल पर मरकूज हो जाती है तो वो अपनी तलाश के सफर को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मोड़ देता है, क्योंकि अल्लाह के बंदे हर दौर हर जमाने में मौजूद होते हैं। दुनिया एक लम्हे के लिए भी वली अल्लाह के वजूद से खाली नहीं होती। अदम से लाइए यानी दिल में छुपी हुई आरज़ू, हस्ती में लाइए यानी वजूद में लाइए, वारिद वजूद कीजिए अपने इस आरज़ू को। आरज़ू क्या है? आरज़ू रसूल की है, पैगंबर की है, जिसकी तलाश और जस्तजु में फर्द मारा मारा घूमता फिरता है। खुशा वो दिल के हो जिस दिल में आरज़ूए रसूल, खुशा वो आंख जो हो महवे हुस्न रूए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वालैहि वसल्लम कसीरन कसीरा हरफन हरफन अल्फन अल्फन दायमन अबदन अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह।